السلام علیکم، آج 23 اکتوبر 2021 ہے اور آپ لوگ دیکھ رہے ہو سعودی عرب کی ڈیلی کرونا رپورٹ۔ دوستو، آپ سے کچھ وقت پہلے سعودی وزارت صحت کے ترجمان نے کرونا وائرس کے متعلق نیا عدد شمار جاری کیا۔ پریس کانفرنس میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 43 نئے کرونا مریض ریکارڈ ہوئے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ 2 اموات ہوئے ہیں۔ ٹوٹل اموات 8776 کرونا کے باعث ہوئے ہیں، جبکہ 74 ایسے مریض ہیں جو کہ کریٹیکل حالت میں نگہداشت میں رکھے گئے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 38 نئے کرونا مریض صحتیاب ہو چکے ہیں، جو کہ ٹوٹل تعداد 5,37,246 مریض کرونا سے اب تک صحتیاب ہو چکے ہیں، جبکہ سعودی عرب میں اب تک کرونا سے 5,48,205 افراد متاثر ہوئے، جس میں 5,37,246 صحتیاب ہو چکے ہیں، 8,776 کی اموات ہوئی ہے۔ چونکہ دوستو آپ لوگ جانتے ہیں سعودی عرب بڑا ملک ہے، تقریباً 50 ملین کے لگ بھگ اس میں لوگ ہیں، اجنبی بھی ہے سعودی بھی ہے، تو یہ 43, 44, 45, 50 کیسے یہ منتقوائز آدھا آدھا کیس بنتا ہے۔ تو ابھی ٹائم ہے کہ سعودی عرب حیات طبیعہ کا باقاعدہ اعلان کرے۔ حیات طبیعہ تو دوستو باقاعدہ شروع ہو چکا ہے، کچھ رکاوٹیں باقی ہیں، جس میں اسپیشل جو رکاوٹ ہے ہمارے لیے ہے وہ سفری پابندی ہے۔ پاکستان میں بھی دوستو آج جو کیس ریکارڈ ہوئے وہ بھی 500 تھے، تو انشاءاللہ امید ہے کہ اگر باقی ملکوں کے لیے نہیں ہو تو پاکستان افغانستان میں کیسے کافی کم ہے۔ امید ہے کہ سعودی حکومت آئندہ کچھ دنوں میں عمران خان کی درخواست پر فلیٹ اوپن کرنے کا اعلان کریں۔ یہ جو دوستو 42-43 کیس ہے، یہ چند مہینوں تک 8-9 مہینے تک ایسے ہی ریکارڈ ہوتے رہے گئے، کبھی 43 کبھی 50 کبھی 40۔